السلام علیکم ناظرین، میں رائٹر شرما دے پائندے آپ کا استقبال کرتی ہوں ہمارے شو فوڈ ڈائری میں۔ آج میں آپ کو جس پھل کے بارے میں بتانے والی ہوں اسے بہشتی پھل بھی کہا جاتا ہے۔ جی ہاں ناظرین، میں بات کر رہی ہوں اس انار کے بارے میں۔ آپ نے یہ کہاوت تو سنی ہوگی، ایک انار سو بیمار۔ اس کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ اگر ہم ایک انار روز اپنے ڈائٹ میں شامل کریں تو ہم کافی ساری تکلیفوں اور بیماریوں سے دور رہ سکتے ہیں۔ تو چلیے ناظرین، رک کرتے ہیں انار کی فائدوں کی اور۔ انار ڈائجسٹو پروسیس کو کافی بہتر کرتا ہے بائی سیکریٹنگ ڈائجسٹو انزائم۔ انار ہائپر ایسیڈیٹی جیسی تکلیفوں کو بھی دور رکھتا ہے۔ یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر ہم روز ایک انار اپنے ڈائٹ میں شامل کریں ایک مہینے تک، تو ہم بد ہضمی سے اور زیادہ ایسیڈیٹی کی تکلیف سے بچ سکتے ہیں۔ آئیے ناظرین، ہم انار کا دوسرا فائدہ دیکھتے ہیں۔ ایک ریسرچ کے مطابق دیکھا گیا ہے کہ انار پائلز کے مریضوں کے لیے کافی بہترین ہوتا ہے۔ یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر پائلز کے مریض ایک انار روز دن کا لے 3 مہینے تک، تو ان کی تکلیف کافی کم ہوتی ہے۔ کچھ پائلز کے مریض تو ایسے ہوتے ہیں جو بلیڈنگ السرز کی شکایت کرتے ہیں۔ اس کے لیے میں آپ کو ایک آسان سا نسخہ بتاتی ہوں۔ پوموگرینیٹ رنڈ یعنی انار کا چھلکا، اسے سکھا کر اسے پیسے، ایک چائے کا چمچ اس کا پاؤڈر لے اور ایک گلاس بٹر ملک یا چھاس میں اسے ملا کر روز پیے، انشاءاللہ بلیڈنگ کم ہوگی۔ انار کا تیسرا یہ فائدہ ہے کہ انار میں بھرپور اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں، جیسے کہ ٹینننز، اینتھوسائننز، ایلوگک ایسڈ۔ گرین ٹی کے اینٹی آکسیڈنٹ سے 3 برابر زیادہ اینٹی آکسیڈنٹس انار میں پایا جاتا ہے۔ اینٹی آکسیڈنٹس کا کافی ضروری رول ہوتا ہے ہمارے جسم میں۔ فری ریڈیکلز روز ہمارے جسم میں پروڈیوس ہوتے ہیں یعنی بنتے ہیں۔ یہ فری ریڈیکلز ہمارے باڈی سیلز کو ڈسٹروائے کرتے ہیں، جس سے ہمارا امیون سسٹم کافی کمزور ہو جاتا ہے اور ہم کافی بیماریوں کے شکار ہوتے ہیں۔ یہ اینٹی آکسیڈنٹس فری ریڈیکلز کو ڈسٹروائے کرتے ہیں، ہمارا امیونٹی کو بڑھاتے ہیں اور ہمیں کافی تکلیفوں سے اور بیماریوں سے دور رکھتے ہیں۔ اگر میں اسے آسان لفظوں میں کہوں تو ہمارے بیماریوں سے لڑنے والی نظام کو طاقتور بناتا ہے اور ہمیں کافی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ اس کا اگلا فائدہ یہ ہے، ہارٹ کے پیشنٹس کے لیے کافی فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ یہ دیکھا گیا ہے کہ اگر ہارٹ کے مریض روز ایک گلاس انار کا جوس پیے تو ان کا ایل ڈی ایل کولیسٹرول یعنی کہ بیڈ کولیسٹرول کم ہوتا ہے۔ ہم دیکھتے ہیں کہ کوئی مریض شکایت کرتے ہیں بلڈ کلاٹنگ کا یعنی گاڑا خون کا، یا تو ہارٹ بلاکیج۔ یہ ساری تکلیفیں کم ہو سکتی ہے روز ایک انار یا ایک گلاس انار جوس پینے سے۔ لیکن ناظرین، ایک بات کا ضرور دھیان رکھے، انار جوس کو چھانے نہیں، جیسا اسے پیسا گیا ہے ویسا ہی اسے لیجیے ڈائٹ۔ کیا آپ جانتے ہیں ناظرین کہ خطرناک بیماریوں سے لڑنے کی قوت انار میں موجود ہے؟ وہ اس لیے کیونکہ کافی سارے پاورفل اینٹی آکسیڈنٹس موجود ہیں اس پھل میں۔ کینسر جیسے کہ اسکن کینسر، بریسٹ کینسر، پروسٹیٹ کینسر سے لڑنے کی قوت ہمیں انار اور انار کے جوس سے پینے سے ملتی ہے۔ یہ پھل الزائمرز ڈیزیز کو پریوینٹ کرنے میں مدد کرتا ہے۔ انار بون ہیلتھ کے لیے کافی فائدے مند ثابت ہوتا ہے، خصوصاً بچوں کے لیے۔ ایک کمپاؤنڈ جسے کہتے ہیں انٹرلیوکن 1 ہمارے باڈی میں بنتا ہے۔ یہ کمپاؤنڈ جا کر ہمارے جو ہڈیوں کے بیچ میں جو ٹشو ہے جسے ہم کارٹلیج کہتے ہیں اسے ڈسٹروائے کرتا ہے، جس سے آسٹیو آرتھرائٹس ہوتا ہے۔ دیکھا گیا ہے کہ انار میں جو پولی فینولز اور فلیونوئڈز ہوتے ہیں وہ اس کمپاؤنڈ کو ڈسٹروائے کرتے ہیں اور ہمیں آسٹیو آرتھرائٹس سے پروٹیکٹ کرتے ہیں۔ اور جن کو آسٹیو آرتھرائٹس جیسی بیماری ہے وہ اس کا بھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں، کیونکہ آسٹیو آرتھرائٹس کی جو تکلیفیں ہوتی ہے جیسے پاؤں میں سوجن یا تو پاؤں میں درد، یہ ساری تکلیفیں کم ہو سکتی ہے اگر ایسے مریض اپنے ڈائٹ میں انار یا انار کا جوس روز انکلوڈ کرے۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ انار ڈینٹل ہیلتھ کے لیے کتنا فائدے مند ہوتا ہے، خصوصاً بچوں میں؟ انار میں کافی سارے اینٹی آکسیڈنٹس اور اینٹی بیکٹیریل یعنی کیٹانو ناشک پراپرٹیز ہوتے ہیں، جس سے کیویٹی، جنجیوائٹس اور پلاک بلڈ اپ کم ہوتے ہیں، وچ میکس اٹ اے ویری ہیلدی اسنیک آپشن فار دا چلڈرن۔ ہم انار کے جوس کو ایز اے ماؤتھ واش بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ جیسے ہمیں پتا ہے کہ انار میں اتنی ساری خوبیاں ہیں، اس میں ایک اور یہ خوبی ہے کہ انار پریگننٹ عورتوں کے لیے کافی مددگار ہوتا ہے، کیونکہ انار میں کافی سارے نیوٹرینٹس ہوتے ہیں جیسے آئن، فولک ایسڈ، وٹامن سی اور فائبر۔ یہ سارے نیوٹرینٹ ضروری ہوتے ہیں ایک پریگننٹ عورت کے لیے۔ پریگننسی کے دوران کافی سارے کمپلیکیشنز پائے جاتے ہیں، جیسے کہ کرامپس یا سلیپنگ ڈس آرڈرز۔ یہ ساری تکلیفیں کم ہوتی ہے یہ پھل کے کھانے سے۔ یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ انار کے کھانے سے ماں کا جو بلڈ فلو ہوتا ہے وہ بچے کی اور بڑھتا ہے،
जिससे बच्चे का ब्रेन डैमेज का रिस्क काफी हद तक कम हो जाता है। अनार में होते हैं दो तरह के फाइबर्स, सल्यूबल फाइबर और इनसल्यूबल फाइबर। हाई फाइबर डाइट में लेने से कॉन्स्टिपेशन यानी पेचिश जैसी तकलीफें काफी कम होती है। खुसूसन कॉन्स्टिपेशन बच्चों में देखा जाता है, इसलिए ये फल अगर रोज उन्हें दिया जाए तो उन्हें इस तकलीफ से काफी आराम मिलेगा। एक और फायदा हाई फाइबर डाइट का ये देखा गया है कि अगर हम हाई फाइबर अपने डाइट में रोज ले तो हमें भूख भी कम लगती है, विच इज वेरी इंपॉर्टेंट हमारे एक वेट लॉस रेजीम के लिए। तो नाज़रीन, ये थी अनार के कुछ फायदे। उम्मीद करते हैं कि आप इसे अपने गिज़ा में ज़रूर शामिल करेंगे और इसका फ़ायदा उठाएंगे। मिलते हैं फूड डायरी के अगले एपिसोड में एक नए फल के साथ और उसके फ़ायदों के साथ। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। खुदा हाफिज़।